हमारे मौलाना मौलाना याकूब साहब के हवाले से मेरी हाजिरी हुई है। आइए आप लोग को मदीने ले चलते हैं। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم تسليما كما تحب وترضى أذل ما تحب وترضى آخري عمر میں کیا رہو نقد دنیا دیکھو آخری عمر میں کیا رہو ہے دنیا دیکھو اب تو بس کہ ہی دھن گئے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس کہ ہی دھن گئے کہ مدینہ دیکھو آخری عمر میں کیا رہو نقد دنیا دیکھو اب تو بس کہ ہی دھن گئے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس کہ ہی دھن گئے جالی یاد جالی یاد کھو کے دیوار رو درو با میں گرم اپنی معذور نگاہوں سے میں کیا کیا سبحان اللہ اپنی معذور ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھتے ہو پھول کم پڑ گیا دیکھو اب تو بس کہ ہی دھن گئے کہ مدینہ دیکھو کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اب تو بس کہ ہی دھن گئے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس کہ ہی دھن گئے اور دوستو یہ بھی بندہ آپ انداز سماعت کریں کہ میں کہاں ہوں یہ سمجھ لو تو اٹھاؤ نظریں میں کہاں ہوں یہ سمجھ لو تو اٹھاؤ نظریں دل جو سنبھلے تو میں پھر گم بد خضرا دیکھو دل جو سنبھلے تو میں پھر گم بد خضرا دیکھو اب تو بس کہ ہی دھن گئے کہ مدینہ دیکھو کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ
اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اب تو بس کیجی دھن گئے کہ مدینہ دیکھوں. اور دوستو اس نعتِ پاک کا آخری بند پڑھتا ہوں, آپ حضرات سماعت کریں. میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے, میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں, تاکہ اس بار میں جی بھر کے مدینہ دیکھوں. اب تو بس کیجی دھن گئے کہ مدینہ دیکھو آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھو. اور دوستو نعت پاک کے چند اشعار ہیں, پڑھتا ہوں ایک بند پڑھتا ہوں. ایک آدھ بند پڑھتا ہوں نعت پاک کا حضرت مولانا کے حوالے سے, یہ آخری بند سماعت کریں. کہ اگر تو نبی کا اگر تو نبی کا دیوانہ نہ ہوتا دیوانہ یہ تیرا سنانا نہ ہوتا, اگر تو نبی کا دیوانہ نہ ہوتا دیوانہ یہ تیرا سنانا نہ ہوتا, اگر تو نبی کا دیوانہ نہ ہوتا دیوانہ یہ تیرا سنانا نہ ہوتا, کہاں سے محبت میسر تو ہوتا کہاں سے محبت میسر تو ہوتا, جو لب پر نبی کا ترانہ نہ ہوتا, اگر تو نبی